اللہ الرحمن الرحیم. حضرات گرامی، یہ ریحان نیو کا گاؤں ہے، یہاں پر تحریک لبیک پاکستان والے اپنی مذاق یہ لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، اور اس گاؤں کے اندر گھروں کے اندر پانی موجود ہے، تو اس کو نکال رہے ہیں مشین کے ذریعے، پمپوں کے ذریعے. یقیناً یہ بغیر کسی طرح کے عوام کی مدد کر رہے ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تحریک لبیک پاکستان والوں کو سدا خوش آباد رکھے، اور ان علاقے والوں کو بھی اللہ تعالیٰ خوش آباد رکھے. اس وقت تحریک لبیک پاکستان کے دست و بازو بنے ہوئے ہیں. لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد.